नाजरीन, खित्ता अरब वो सरजमीन है जिसे न सिर्फ लाखों अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम की कदम बोसी का शर्फ हासिल हुआ, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस खित्ते को मादनी दौलत से भी खूब नवाजा है। मगर इस सब के बावजूद अरब ममालिक की सियासत हमेशा ही तनाज़ात का शिकार रही है और दहाइयों हुकूमत करने वाले अरब हुक्मरान दर्दनाक अंजाम को पहुँचे। और आज की वीडियो में हम आपको 10 ऐसे अरब हुक्मरानों के बारे में बताएंगे जो दौरे इक़्तिदार में शोहरत की बुलंदियों पर पहुँचे, मगर उनका इख्तिताम इंतहाई दर्दनाक था। नंबर 1, मुअम्मर कज़ाफ़ी ऑफ लीबिया। नाजरीन, अरब जमहूरिया लीबिया के कर्नल मुअम्मर कज़ाफ़ी तवील तरीन अरसे तक बरसरे इक़्तिदार रहने वाले अरब रहनुमा थे। लीबिया में बादशाहत के खिलाफ बगावत का मंसूबा फौजी तरबियत के दौर से ही उनके जहन में था और बिलाखिर 1969 में बरतानिया से तरबियत हासिल करके लौटने के बाद उन्होंने बिन गाजी शहर को मरकज़ बनाकर फौजी बगावत कर दी और ख़ुद लीबिया के रहनुमा बनकर उभरे। और फिर 1969 से 2011 तक लीबिया के स्याह सफ़ेद के मालिक सिर्फ कर्नल कज़ाफ़ी थे। कर्नल कज़ाफ़ी अरब कौम परस्ती के अलंबरदार थे और अरब ममालिक के इत्तिहाद के लिए काफ़ी मुतहर्रिक रहे। अपने मखसूस लिबास की वजह से खूब शोहरत हासिल थी। अपने पूरे दौरे इक़्तिदार में उन्होंने अपने खिलाफ किसी भी तरह की मुखालिफत को इंतहाई बेदर्दी से कुचल कर रखा, मगर फिर लीबिया के हालात ख़राब होने शुरू हुए और मुजाहिरीन ने कर्नल कज़ाफ़ी को इक़्तिदार से उतार कर एहतजाज में तशद्दुद का निशाना बनाया। और जब उन्हें एक गाड़ी में डालकर वहाँ से ले जाया जा रहा था तो वो गाड़ी दोनों जानिब से जंगजुओं के दरमियान होने वाली फायरिंग की जद में आ गई और एक गोली कर्नल कज़ाफ़ी के सर में लगी, जिससे वो जाँ बहक हो गए। नंबर 2, सदाम हुसैन ऑफ इराक। नाज़रीन, सदाम हुसैन 16 जुलाई 1979 को तेल की दौलत से मालामाल मुल्क के इराक के सदर बने और 24 बरस तक मुसलसल इराक पर हुक्मरानी की। सदाम हुसैन अपने दौर के मकबूल तरीन अरब रहनुमा थे और आप सदाम हुसैन की मकबूलियत का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि इराक की सड़कों पर उनके हज़ारों मुजस्मे, पोर्ट्रेट्स, पेंटिंग्स और तस्वीर नस्ब थीं। सदाम हुसैन का दौर इराक में तरक्की का दौर था। देहातों में बिजली पहुंचने लगी थी, सड़कें और स्कूल्स बनने लगे थे। सदाम हुसैन खुद को अरब दुनिया का रहनुमा और तारीख़ में अपने आप को सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी जैसे सिपहसालार के बराबर समझते थे, क्योंकि सलाहुद्दीन अयूबी भी तकरीत में पैदा हुए। नाज़रीन, 2003 में अमेरिका की सरबराही में इत्तेहादी फ़ौज के हमलों के दौरान सदाम हुसैन इंतहाई मुफलिसी की हालत में गिरफ्तार हुए और 3 नवंबर को हुक्मरानी के दौरान कत्ल गारतगरी के कई वाक़यात और 148 कुर्दों के कत्ल के इल्ज़ाम में अमेरिका की इमा पर सजाए मौत सुनाई गई और उस फैसले पर अमल दरामद करते हुए 30 दिसंबर 2006 को ईद उल अज़हा के दिन सदर सदाम हुसैन को फांसी दे दी गई और तख्ता-ए-दार पर लटकाए जाने के मनाजिर पूरी दुनिया को टीवी पर बराह रास्त दिखाए गए। नंबर 3, किंग फैसल बिन अब्दुल अजीज ऑफ सऊदी अरब। नाज़रीन, किंग फैसल बिन अब्दुल अजीज सऊदी अरब के तीसरे बादशाह थे। किंग फैसल 1964 से 1975 तक सऊदी अरब के बादशाह रहे। वो इत्तिहाद उम्मत के अजीम दाई थे और अपने पूरे दौरे हुकूमत में इस मकसद के उसूल की कोशिशें की। शाह फैसल का शुमार सऊदी अरब के कामयाब तरीन बादशाहों में होता है जिनके दौर में सऊदी अरब ने खूब तरक्की की। शाह फैसल की खारजा पॉलिसी का बड़ा हिस्सा इस्लाम था और वो कहा करते थे कि सऊदी अरब को किसी भी आइन की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमारा आइन कुरान मजीद फुरकान हमीद है। नाज़रीन, 25 मार्च 1975 बमुताबिक 12 रबीउल अव्वल पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के दिन सऊदी अरब के शाह फैसल लोगों से मिल रहे थे और इंतज़ार गाह में कोयती वफ़द भी उनसे मिलने का मुंतज़िर था। शाह फैसल के भतीजे फैसल बिन मसाद उस कोयती वफ़द से बातचीत कर में मसरूफ़ थे। जब वफ़द की मुलाकात का वक्त आया तो शाह फैसल अपने भतीजे फैसल बिन मसाद को भरोसा देने के लिए आगे बढ़े। उसी वक्त भतीजे ने अचानक अपने जुब्बे से रिवाल्वर निकाला और शाह फैसल को 2 गोलियां मार दी। कातिल ने पहली गोली उनकी ठोड़ी और दूसरी कान पर मारी। शाह फैसल को फौरी तौर पर हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, मगर वो जिंदगी की बाजी हार गए। नाज़रीन, शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज बिन अब्दुल रहमान अस सऊद के कातिल
فیصل بن مسعود کا سر اسی سال 18 جون کو سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض کے سب سے بڑے چوراہے میں سریعام قلم کر دیا گیا تھا۔ قیاس آرائیوں کے مطابق کنگ فیصل کے قاتل نے اپنے بھائی پرنس خالد بن موسید کی موت کا بدلہ دیا تھا، جسے شاہ فیصل کی جدید کاری اصلاحات کے خلاف احتجاج میں ایک پولیس اہلکار نے قتل کیا تھا۔ نمبر 4، رفیق حریری آف لبنان۔ ناظرین، رفیق بہاؤالدین الحریری 1992 سے 1998 تک اور پھر 2000 سے 2004 تک لبنان کے وزیر اعظم رہے۔ جنگ کے بعد بیروت کی تشکیل نو کے لیے انہیں بڑے پیمانے پر سراہا جاتا ہے۔ 2005 میں 14 فروری کی صبح لبنان کے سابق وزیر اعظم رفیق حریری، جو اس وقت ممبر پارلیمان تھے، اپنے کاروان کے ساتھ بیروت کے معروف سینٹ جارج ہوٹل کے پاس سے گزر رہے تھے جب ایک وین میں دھماکہ ہوا، جس سے نزدیکی عمارتوں اور گاڑیوں کو بہت نقصان پہنچا۔ بم دھماکہ اس قدر شدید تھا کہ رفیق حریری زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گئے۔ نمبر 5، محمود پاشا۔ ناظرین، محمود فہمی النوکراشی پاشا ایک مصری سیاسی شخصیت تھے اور مصر کے دوسرے وزیر اعظم تھے۔ وہ 2 مرتبہ وزارت عظمیٰ کے منصب پر فائز رہے۔ اخوان المسلمین کی مقبولیت اور شاہی خاندان اور حکومت کے خلاف بغاوت کی۔ محمود پاشا نے اس تحریک کو کالعدم قرار دے کر بلیک لسٹ کر دیا۔ اخوان المسلمین کے خلاف ان کے موقف کی وجہ سے 28 دسمبر 1948 کو کنگ فواد یونیورسٹی کے شعبہ ویٹرنری کے 21 سالہ طالب علم اور اخوان المسلمین کے متحرک کارکن عبد المغید احمد نے محمود النوکراشی پاشا کو گولی مار دی۔ نمبر 6، شاہ فیصل ثانی آف عراق۔ ناظرین، شاہ فیصل ثانی ایک کار حادثے میں اپنے والد کی موت کے بعد صرف 4 سال کی عمر میں عراق کا آخری ہاشمی بادشاہ تھا۔ انہوں نے 18 سال کی عمر میں باقاعدہ تخت سنبھالا۔ عرب دنیا کے حالات تیزی سے خراب ہو رہے تھے اور 1958 کے اوائل میں مصر اور شام نے متحدہ عرب جمہوریہ تشکیل دیا۔ عراق میں فوج نے کنٹرول سنبھالنا شروع کیا اور 14 جولائی 1958 کے انقلاب کے دوران کنگ فیصل کی حکومت کا تختہ الٹا اور مختصر لڑائی میں کنگ فیصل کو قتل کر دیا گیا۔ عراق میں ہاشمی بادشاہت کا خاتمہ ہو گیا اور عراق جمہوریہ بن گیا۔ نمبر 7، انور سادات آف مصر۔ ناظرین، فیلڈ مارشل انور سادات مصر کے ایک فوجی سیاستدان اور 15 اکتوبر 1970 سے 16 اکتوبر 1981 تک مصر کے تیسرے صدر تھے۔ وہ مصر اور مغرب میں جدید تاریخ کے بااثر ترین مصری اور مشرق وسطیٰ کی شخصیت سمجھے جاتے تھے۔ ناظرین، سادات کے دور صدارت کے خاتمے کے قریب داخلی پالیسیوں کے خلاف بطور احتجاج کئی مشیروں نے استعفیٰ دے دیا تھا۔ وزیر دفاع احمد بداوی کی پراسرار موت اور 6 مارچ 1981 کو لیبیا کی سرحد کے قریب ہیلی کاپٹر گرنے سے 13 فوجی افسران کی موت پر عوام میں شدید غم و غصہ پھیل گیا۔ اس حادثے کے بعد عوام کی جانب سے 2 اہم سوالات اٹھائے گئے کہ حادثے کے باوجود ہیلی کاپٹر کا پائلٹ کس طرح زندہ بچ گیا، اور مصری فوج کے قانون کے باوجود 2 سے زائد جرنیل کسی ایک گاڑی یا ہیلی کاپٹر میں سفر نہیں کر سکتے، تو پھر 14 جرنیل اس ہیلی کاپٹر میں کیوں سوار ہوئے؟ ستمبر 1981 میں سادات نے دانشوروں اور تمام نظریاتی تنظیموں کے کارکنوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز کیا اور کمیونسٹوں، اسلام پسندوں، جامعہ کے معلمین، صحافیوں اور طلبہ تنظیموں کے کارکنوں کو قید خانوں میں ڈال دیا۔ اس مہم کے دوران 1600 افراد زیر حراست ہوئے، جس کی عالمی سطح پر مذمت کی گئی۔ اس آپریشن کے 1 ماہ بعد 6 اکتوبر کو قاہرہ میں یوم فتح پریڈ کے موقع پر انور سادات کو قتل کر دیا گیا۔ یہ قتل فوج میں شامل مصری اسلامی جہاد کے افراد نے کیا، جو اسرائیل کے ساتھ سادات کے مذاکرات اور ستمبر کریک ڈاؤن کے مخالف تھے۔ اس حملے کے دوران 7 افراد جاں بحق اور 28 زخمی ہوئے۔ نمبر 8، محمد بودیف آف الجزائر۔ ناظرین، محمد بودیف، جنہیں طیب الوطنی بھی کہا جاتا ہے، الجزائر کے ایک سیاسی رہنما اور انقلابی قومی لبریشن فرنٹ کے بانیوں میں سے ایک تھے، جو الجزائر کی جنگ آزادی کی قیادت کرتے تھے۔ انہوں نے الجزائر کے سیاسی میدان میں جامع اصلاحات اور فوجی تسلط کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ وہ 14 جون 1992 کو الجزائر کے صدر بنے
اور 29 جون 1992 کو ریاست کے سربراہ کی حیثیت سے دارالحکومت کے باہر اپنے پہلے سرکاری دورے کے دوران انابا میں ٹیلی ویژن پر عوامی تقریر کے دوران ایک محافظ نے ان کو گولی مار کر قتل کر دیا۔ نمبر 9، آصف شوکت آف شام۔ ناظرین، آصف شوکت شام کے سابق وزیر دفاع تھے۔ 18 جولائی 2012 کو آصف شوکت دمشق کے راڈا سکوائر میں شام کے قومی سلامتی کونسل کے صدر دفتر میں فوجی اجلاس میں شریک تھے اور وہاں پر ایک خودکش دھماکے کے دوران جاں بحق ہو گئے۔ نمبر 10، احمد یاسین آف فلسطین۔ ناظرین، احمد یاسین ایک فلسطینی امام، سیاستدان اور حماس کے بانی تھے۔ وہ سماجی خدمات کی فراہمی، اسپتالوں، اسکولوں اور لائبریریوں کے قیام کے لیے جانے جاتے تھے۔ 22 مارچ 2004 کو احمد یاسین اسرائیلی فضائی حملے میں اس وقت شہید ہو گئے جب انہیں فجر کی نماز کے لیے ویل چیئر پر مسجد لے کر جایا جا رہا تھا۔